Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursaleen amma ba'd fa'auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. हमने अल्लाह ताला के नाम जुल जलाली वल इकराम पे बात की थी। आज अल इकराम से ही अल्लाह ताला कितना करीम है, इस चीज को उसने जो कुरान करीम में जिक्र फरमाया है। या अय्युहल इंसान मा गर्रका बि रब्बिकल करीम। ए इंसान, किस चीज ने तुझे तेरे करीम रब से धोखे में डाल दिया। या अय्युहल इंसान कह के अल्लाह ताला ने अपनी इतनी बेशुमार और बड़ी अजीम और मजबूत और बहुत ह्यूज मखलूकात में एक छोटी सी उसकी मखलूक है इंसान, उसको पुकारा। ये इट्सेल्फ एक इंसान के लिए बड़े ऑनर की बात है कि रब्बुल आलमीन इंसान को पुकारे। और देखें, या अय्युहन्नास नहीं है कि सब लोगों, ए इंसान, जिसमें मुझे और आपको अकेले अकेले एड्रेस किया गया। ए इंसान, हर इंसान से सवाल है, चाहे वो काफिर है, मोमिन है, और मर्द है या औरत है, बूढ़ा या बच्चा है, उसे पूछा गया कि किस चीज ने तुझे धोखे में डाल दिया। किससे? अल्लाह सुब्हाना ताला से, जो अल करीम है। उसका ये जो नाम है, और अकरम से ही करीम भी है। तो इस नाम पे उम्मीद है आपने गौर किया होगा और ये सोचा होगा कि वाकई किस चीज ने हमें अल्लाह ताला से दूर किया हुआ है। जो करीम रब है, जो इतना सखी रब है, जो इतना अता करने वाला रब है, जिसने अपने दरवाजे खोले हुए हैं हमारे लिए, कि इंसान दूर चला जाता है वो उससे दूर नहीं जाता। तो ये नाम जो है, ये इंसान को दिखाता है कि अल्लाह ताला का दरवाजा तो खुला हुआ है, क्योंकि वो तो खुद पुकार रहा है, या अय्युहल इंसान किधर चले गए हो तुम, किसने तुम्हें धोखे में डाल दिया। तुम्हारा रब तो बड़ा करीम है, फिर तुम क्यों उससे इतने दूर हो। तो वापिस आ जाओ। इसमें एक मैसेज है वापसी का। कहाँ जाओगे उससे दूर जाके? कौन सी जमीन तुम्हें पनाह देगी, कौन सा आसमान तुम्हें छत देगा, कौन सा रिश्ता तुम्हें अल्लाह ताला से ज्यादा मोहब्बत करेगा, कौन तुम्हारी उससे ज्यादा केयर करेगा, कौन तुम पे उससे ज्यादा शफकत करेगा, रहम करेगा, कौन उससे ज्यादा तुम्हें अता करेगा, कौन है उससे ज्यादा तुम्हारी सुनने वाला, कौन है उससे ज्यादा तुम्हारे से करीब, कौन है उससे ज्यादा तुम्हारे बातों को जानने वाला। इंसान मायूस होके कहता है कि अब मेरे लिए कोई जगह नहीं, अब तो मैं बहुत दूर निकल गया हूं, अब कोई वापसी नहीं, बस अब तो जहन्नुम ही है मेरे लिए। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने बता दिया कि नहीं, तुम्हारे लिए भी उसके दर खुला हुआ है, और अभी भी खुला है, वापस चले आओ। क्योंकि वो रब बड़ा ही करीम रब है। इसीलिए किसी और चीज को करीम नहीं कहना चाहिए। रमजान करीम नहीं है, रमजान मुबारक है। अल्लाह ताला की जात है जो अल करीम है। अल्लज़ी खलक़क फसव्वाक फ़अदलक। उसने तो तुम्हें पैदा किया है, और इसलिए वो तुम पर करम करने वाला है। उसने तुम्हारे नोक पलक संवारी है, तुम्हें बैलेंस दिया है, फिर तुम कैसे उससे दूर जा सकते हो। तो इस आयत को आ, चाहिए हम ये कि हम काफरों को भी बताएं सूरह इन्फितार की ये आयत, और उन लोगों को भी जो अल्लाह ताला से दूर चले गए हों, और उनको वापस लाने की कोशिश करें। इसी तरह और भी अल्लाह ताला के जो अस्माए हुस्ना है, तमाम ही बहुत खूबसूरत नाम है, इससे लोगों को आशना कराएं, लोगों को बताएं कि अल्लाह ताला कौन है। जानते ही हैं हमारी नमाजें खुशू से खाली क्यों होती हैं? इसलिए कि हम खुद भी अल्लाह ताला को नहीं जानते, नहीं पहचानते। जब हम अल्लाह ताला को पहचानने लगेंगे ना, तो फिर हमारी नमाजों में खुशू आ जाएगा, वाकई दिल लगेगा, क्योंकि हमें पता होगा कि हम किससे बात कर रहे हैं। लेकिन हमने अपना दिल लगाया हुआ है कहीं और, हम किसी और जगह परफेक्शन तलाश करते हैं। कभी
पैसे में, कभी घरों में, कभी चीजों में, कभी किसी ने किसी इंसान में ये तलाश किया हुआ है कि इससे शादी कर लूं तो परफेक्शन हो जाएगी मेरी जिंदगी में, और इस ये घर ले लूं तो बस मेरी जिंदगी परफेक्ट हो जाएगी, और इतना पैसा कमा लूं तो बस सब अच्छा हो जाएगा और कमाल हो जाएगा। हालांकि वो ही रिश्ता होता है, जब शादी हो जाती है लड़ाइयाँ होने लगती हैं, वो ही घर होते हैं फिर खरीद लेते हैं, उसके बाद वो आम सा ही घर लगने लगता है। वो ही पैसा होता है लेकिन फिर भी कोई खुशियां हासिल नहीं होती और दिल बेसकून रहता है। तो परफेक्शन अगर चाहते हैं, कहीं किसी चीज के साथ दिल लगाना चाहते हैं जहां से सुकून मिले, तो वो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की जात है, क्योंकि वो परफेक्ट है। बाकी किसी के अंदर भी परफेक्शन नहीं है। किसी चीज को भी आप ले लेंगे तो इन द एंड आपको लगेगा इसके अंदर बहुत सारी कमजोरियां हैं, बहुत सारे नकाइस हैं, नक्स हैं, फ्लॉज हैं, वीकनेसेस हैं, क्योंकि वो चीजें हैं। और अल्लाह ताला की जात परफेक्ट है। जब आप उस परफेक्ट को जानने लगते हैं और उससे अपना दिल लगाते हैं, तो फिर आप देखते हैं कि फिर इंसान को करार भी आता है, सुकून भी आता है। फिर इंसान वाकई समझ लेता है कि वो एक जात है जो मोहब्बत के काबिल जात है। बाकी तो कोई भी ऐसा नहीं है कि जिससे सबसे ज्यादा मोहब्बत की जाए। वो ही तो है जो ऐसा है कि उसकी सारी ही सिफात कमाल वाली हैं। और जब किसी की इतनी कमाल की सिफात हो तो इंसान को उससे फिर मोहब्बत हो जाती है। तो वो ही है जो आपकी मोहब्बत को ले सकता है, समझ सकता है, क्योंकि उसके बाद को फिर मायूसी नहीं है। जबकि बाकी किसी से भी मोहब्बत करेंगे तो उसके बाद फिर मायूसी ही होती है कि इंसान सोचता है हाय, इससे मैंने अपना दिल लगाया और ये तो ऐसा निकला, और इससे मैंने ये समझा और इसने तो ये किया। तो सिर्फ एक अल्लाह ताला की जात है कि जब आप उसको समझने लगे और उससे मोहब्बत करने लगे, तो फिर आप देखेंगे कि वैसी जात कोई और है नहीं। और जैसी आप को सेटिस्फैक्शन मिलेगी और सुकून मिलेगा और लज्जत मिलेगी, वो कहीं और नहीं मिलेगी। और यही चीज अल्लाह ताला की अ, एक सिफत है जो अल मजीद है, मज्द वाला। मज्द में उसकी कि वो कितनी बुजुर्गी वाला है, कितनी अजमत वाला है, ये माने आते हैं। यानी मजीद का माना है सारी तारीफों के लायक। और तारीफ के लायक कोई तभी हो सकता है जब वो वाकई उसके अंदर ऐसी सिफात मौजूद हो। और इसी वजह से फिर इंसान जब उससे मोहब्बत करता है तो मायूस नहीं होता, क्योंकि उसके अंदर इतनी कमाल की सिफात है। इंसान कभी मायूस हो ही नहीं सकता। बाकी तो सारे वीक है, वो कोशिश भी करें तो आपके जो पैमाने हैं उनके ऊपर वो नहीं पूरे उतर सकते। और इसका माना है अल मजीद का वो जो शराफत और करामत वाली जात है, जिसके तमाम कामों में हिकमतें हैं और उसकी अता और बख्शिश बेशुमार है, जो अपने बंदों पर नेमतों के जरिए एहसानात करने वाला है। अल्लाह अकबर। वो मजीद है, यानी उसकी अफआल भी, उसके सिफात भी, उसकी जात भी सब कमाल के हैं, परफेक्ट हैं। तो किसी और में कैसे ये हो सकता है? दुनिया में आप देख लें, कोई बादशाह है या कोई बड़े से बड़ा आदमी है, कोई कितना ही बड़ा हुक्मरान है, तब भी उनके अंदर परफेक्शन नहीं हो सकती। उनको भी किसी की जरूरत है, किसी ना किसी की कि वो उसको संभालें, किसी ना किसी की कि वो उसका ख्याल करें, जो उसकी बादशाहत को चलाएं, जो उसके बाजू बने। तो अल्लाह ताला की जात है जो सिर्फ अपनी जात में भी और अपने तमाम कामों में भी मजीद है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला की परफेक्शन को इस तरह बयान फरमाया। फरमाया अल्लाह ताला सोता नहीं है और उसके लायक भी नहीं है कि वो सोए। वो मीजान को ऊपर और नीचे करता है, तराजू को। और वो
आमाल जो दिन के हैं उसकी तरफ चढ़ते हैं रात से पहले, और रात के अमाल उसकी तरफ चढ़ते हैं दिन से पहले। यानी जो भी हम दिन में करते हैं रात से पहले पहले उसकी तरफ चला जाता है। आपको पता है ना, असर के बाद जाता है। और रात के भी अमाल उसकी तरफ चढ़ते हैं दिन निकलने से पहले पहले। उसका हिजाब नूर है, और अगर वो अपना हिजाब उठा दे तो उसके चेहरे का नूर जिस जिस चीज तक उसकी नजर पहुंचती है उसको जला दे। और अल्लाह ताला की नजर कहां तक पहुंचती है? पूरी मखलूक तक। तो इसका मतलब है हर चीज जल जाए। वो ऐसा है, इतना परफेक्ट है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया है, जुल अर्शिल मजीदु फ़अालुल लिमा युरीद। अर्श वाला वो अल मजीद है। अगर मजीदू पढ़े तो अर्श वाला अल मजीद है, वो जो चाहे करे। और अगर मजीदी पढ़े, जुल अर्शिल मजीदी, तो फिर अल्लाह ताला का अर्श मजीद है, यानी वो भी ग्लोरियस है, वो भी बुजुर्गी वाला है, मैग्निफिशेंट है। अल्लाह अकबर। अल्लाह ताला का अर्श उसकी सबसे अजीम मखलूक है। तो उसके लिए भी मजीद का लफ्ज हम कह सकते हैं। वो ऐसी मखलूक है अल्लाह ताला की कि जो सबसे बड़ी मखलूक भी है उसकी। जैसे हमें हदीस से पता चलता है कि 7 आसमान अल्लाह ताला की कुर्सी के मुकाबले में ऐसे हैं जैसे छल्ला सहरा में पड़ा हो। अगर कोई सहरा और उसमें एक छल्ला पड़ा हो तो वो तो नजर भी नहीं आएगा। सहरा इतना बड़ा होता है, तलाश करना चाहें आप, एक अंगूठी का छल्ला पड़ा हो कैसे आपको लकुदक सहरा में वो मिलेगा। तो 7 आसमान कुर्सी के मुकाबले में ऐसे हैं। जबकि आप देखें हम जिस आसमान तले जिंदगी गुजारें, ये आसमान दुनिया, ये ही इतना वसी है कि जितने सितारे सैयारे साइंसदानों को आज तक मालूमात हुई हैं, वो कहते हैं कायनात का वो एक जर्रा है सिर्फ जो हमें अभी तक पता चला है। और उसमें ही उन्होंने कहा है कि एक एक गैलेक्सी में 400 बिलियन सितारे हैं, 400 बिलियन। और 2 ट्रिलियन गैलेक्सीज कहते हैं अभी तक हमें पता चली हैं। अब ये सिर्फ आसमान दुनिया पे है, तो 7 आसमान मिला लें वो कुर्सी के मुकाबले में ऐसे हैं कि जैसे आप एक छल्ला देखें सहरा में। इतने छोटे हैं, कुर्सी कितनी बड़ी है। और कुर्सी अर्श के मुकाबले में कैसे है? जैसे सहरा में छल्ला पड़ा। कुर्सी भी इतनी छोटी है अर्श के मुकाबले में, इतनी टाइनी चीज है। और कुर्सी के बारे में आता है कि ये तो फुट स्टूल को कहते हैं। यानी हम ये नहीं कैफियत जानते फुट स्टूल अल्लाह ताला के यहाँ कैसा है क्या है, बस हमें इतना पता है। तो एक तो कुरान करीम में अर्श के लिए आया मजीद, और एक कुरान के लिए आया। हम भी कहते हैं ना कुरान मजीद। तो काफ, सूरह काफ में काफ वल कुरानिल मजीद, काफ कसम है कुरान मजीद की। ये कुरान की भी सिफत है कि वो ग्लोरियस है, बुजुर्गी वाला है, बड़ाई वाला है। तो अल्लाह ताला की ये सिफत हमें समझाती है कि हमें अल्लाह ताला की बड़ाई और उसकी बुजुर्गी के आगे झुक जाना चाहिए, और उसकी परफेक्शन को क्वेश्चन नहीं करना चाहिए। उसके अंदर परफेक्शन है। जैसे बाज दफा लोग उसके अहकामात या शरीयत या उसके फैसलों के अंदर मीन मेखे निकालते हैं, एतराजात करते हैं। तो जो उसके तो अफआल हैं, जो उसके फैसले हैं, जो उसके अहकामात है, सब में परफेक्शन है। तो फिर मीन में से कैसे निकाल सकते हैं, फिर नक्स कैसे निकाल सकते हैं? उसकी परफेक्शन के आगे तो हमें उसके गुण गाने चाहिए, उसकी तारीफें करनी चाहिए। इसीलिए हमीद मजीद आता है। और हमीद को भी हम देखेंगे इंशाअल्लाह ताला नेक्स्ट टाइम। आज हम मजीद देख रहे हैं। तो वो हमें तो चाहिए कि उसकी इतनी तारीफ करें, उसके आगे झुक जाएं, उसकी इबादत बजा लाएं। वो इतना परफेक्ट है। और उल्टा उसकी बातों को लेकर और फिर उनको अपनी अकल के ऊपर परख के और कहना कि ये तो बात समझ ही नहीं आती, कि ये कैसे कह दी गई, ये तो सही नहीं है, या ऐसी कोई बात कहना। तो ये कभी भी जुर्रत नहीं करनी चाहिए। और जब आप कोई भी चीज देखें
اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی کائنات میں، تو اس وقت ضرور سوچیں کہ وہ ذات بلند صفات کی مالک ہے اور کتنی شان والی ہے جس نے اس چیز کو بنایا۔ وہ کتنی عیب اور نقص سے پاک ذات ہوگی جس نے اس چیز کو تخلیق کیا ہے، کہ ہر چیز میں آپ کو نظر آتا ہے کیسے آسمان ہے، کیسے زمین ہے، کیسے یہ چرند پرند ہیں۔ جتنی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں غور کریں ہمیں یہی سمجھ میں آتا ہے کہ وہ ذات کیسی ہوگی۔ واقعی وہ ذات المجید ہے، آنریبل ذات ہے۔ اور وہ یہ بھی اس کے اندر مانا ہے جس کا ہاتھ کھلا ہوا ہے، بہت کھلے ہاتھ والی ذات۔ تو وہ تو ہر عیب سے پاک ہے اور ہر روز نئی شان میں ہوتا ہے۔ وہ بزرگی والا ہے، اس سے سوا کوئی کتنی اپنے آپ کو سمجھے کہ وہ بڑی شان والا ہے تو اس کی کوئی کمال، اس کی کوئی صفت وقتی ہو سکتی ہے، اور اس میں بھی ہزار کمیاں ہوں گی۔ کسی کو موت آ جائے گی، کسی کو حادثہ آ جائے گا، کسی کو بیماری آ جائے گی، کوئی ویسے ہی وقت کے ساتھ ساتھ پرانی ہو جائے گی چیز۔ مگر اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جو بلند ہے، بزرگی والا ہے، عظمت والا ہے، اس کو نہ موت ہے نہ اس کے اوپر کوئی غلبہ پا سکتا ہے۔ اصل میں دنیا میں جتنا بھی شرک ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کی بزرگی کو سمجھا نہیں، اس کی شان کو جانا ہی نہیں، اور وہ اس کی بزرگی کے سامنے کسی اور کی بزرگی نہیں، اس کی عظمت کے سامنے کسی اور کی عظمت نہیں۔ اور اگر کی مخلوق میں کسی کو کوئی تھوڑا سا مقام مل بھی گیا ہے تو وہ بھی اس کی عطا ہے، اسی لیے وہ ساری تعریف اس کے لیے ہے۔ کیونکہ کسی چیز کی بھی تعریف کریں گے تو اس کو اس رب نے ہی دی ہوئی ہے۔ فرشتے اس کی شان اور اس کی بزرگی اور اس کی عظمت کو سمجھتے ہیں، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آسمان چرچرا رہا ہے اور اس کو حق ہے کہ وہ چرچرائے، کہ اس میں ایک بالشت بھر بھی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں پہ کوئی فرشتہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح نہ بیان کر رہا ہو، جہاں پہ کوئی فرشتہ قیام میں نہ ہو، رکوع میں نہ ہو، سجدے میں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اتنے فرشتے لگے ہیں کہ وہ ذات بہت بزرگی والی ہے۔ اللہ اکبر۔ اور اس کے بعد ہمیں پھر قرآن مجید کو بھی بہت وقت دینا چاہیے، اور اس کے ساتھ بھی آ، جتنا آپ اس کو عزت دیں اور جتنا اس کے تلاوت کریں اور جتنا اس کو سمجھنے میں وقت لگائیں وہ کریں، اس لیے کہ اس کی بھی شان کیا ہے کہ یہ بھی مجید ہے۔ اور جتنا آپ وقت لگائیں گے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جس کسی کو میرے ذکر نے، یعنی قرآن مجید کی کثرت تلاوت نے، یہ موقع اور یہ وقت نہیں دیا کہ وہ مجھ سے کوئی مانگ سکے اور مجھ سے دعا کر سکے، تو میں اس کو ان لوگوں سے بھی زیادہ بہتر چیز دوں گا جو مجھ سے مانگتے ہیں۔ اتنی بڑی بات ہے جو آپ قرآن کے ساتھ وقت لگاتے ہیں۔ تو امام سفیان نے یہاں پہ یہ مسئلہ بیان کیا کہ اللہ تعالیٰ کی توحید بیان کرنا، اس کی حمد بیان کرنا، اس کی تعریف کرنا بھی دعا ہی ہے۔ اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی تعریف اور اس کے ذکر اور تلاوت میں مشغول رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو بن مانگے عطا فرماتا ہے۔ تو کبھی یہ نہ سوچیں کہ میرا وقت ضائع ہو رہا ہے، میں نے تو اس کے اندر وہ اذکار کر رہی ہوں، اس میں میرا وقت ضائع رہا ہے، اتنی تسبیحات میں میرا اتنا ٹائم جا رہا ہے، میرے پاس کہاں ٹائم ہے۔ آپ دیکھیں گے کہ جب آپ اپنا وقت ان چیزوں میں لگائیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے وقت میں اتنی برکت دے دے گا کہ جس کام کو آپ کرنے جا رہے ہیں وہ کام جہاں پہ 2 گھنٹے کا تھا وہ 1 گھنٹے میں ہو جائے گا۔ آپ کے کام سمٹ جائیں گے، آپ کو خود محسوس ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اتنی برکت، لوگ سارا سارا دن میں کھپ جاتے ہیں، وہ کام آپ کے جلدی سے ہی ہو جائیں گے جب آپ تسبیحات کو، اللہ کے ذکر کو، قرآن کریم کو، ان کو وقت دیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرنا، اس کی عظمت بیان کرنا، یہ ذکر اذکار کرنا، یہ اور اللہ تعالیٰ کی تعریفیں بیان کرنا، یہ ہمارے وقت کا ضیاع نہیں ہے کسی طرح بھی۔ دیکھیں ایک بندے نے کام کرنا ہے، وہ گیا، پھر وہاں پہ ٹریفک میں پھنس گیا، پھر آگے گیا، وہ بندہ نہیں ملا،
پھر انہوں نے کہا اب یہاں پہ انتظار کریں، وہ ابھی آ رہا ہے، پھر اس کا انتظار میں وقت لگ گیا، پھر کتنا کچھ پاپڑ بیلے اور پھر اس کا کام ہوا، اور دوسرا سیدھا گیا اور اس کا کام ہو گیا اور وہ واپس بھی آ گیا۔ کیا فرق تھا دونوں کی وقت میں؟ ایک کے اللہ تعالیٰ نے برکت ڈال دی، دوسرے کا بے برکتہ وقت۔ یہ میں جسٹ ایک مثال دے رہی ہوں، اسی طرح بے شمار مثالیں۔ آپ صبح اٹھتے آپ کو پتہ ہی نہیں چلتا وقت کہاں چلا گیا، دن گزر بھی گیا اور آپ کا کوئی کام ہی نہیں ہو پاتا، اور دوسرے بندے نے صبح سویرے اٹھ کے سارے کام کر کے بھی اور فارغ ہو کے بھی اور اپنے اذکار بھی سارے مکمل کر لیے۔ اور یہ وہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے جو ہم روز لیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ کس طرح سے لیتے ہیں؟ ہر نماز میں، کہاں پہ؟ درود شریف کے آخر میں آپ دیکھیں نا، انک حمید مجید، درود شریف شروع ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے نام سے، اللہم سے شروع ہوتا ہے، اور اینڈ کیا ہوتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے ان دو ناموں پہ، حمید مجید پہ، ٹھیک ہے؟ تو اللہ تعالیٰ کے نام کے اندر اللہ میں تمام اسماء الحسنی آ گئے، اور اس کے ذریعے سے آپ کو پتہ ہے دعا کرنا ایسے ہی ہے جیسے آپ تمام اسماء الحسنی کے ذریعے دعا کریں۔ اور حمید و مجید یہ اللہ تعالیٰ کے دو مبارک نام ہیں، اس کی تمام صفات، اس کے جلال کی بھی اور اس کے جمال کی بھی ان دو ناموں میں ریفلیکٹ ہوتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس لیے المجید نام اللہ تعالیٰ کا بڑا عظیم نام ہے، اور آج جمعہ کا دن ہے، آپ امید ہے کہ جانتے ہوں گے کہ خوب خوب آج کے دن ہم نے درود شریف پڑھنا ہے، بلکہ جمعرات کی جب سورج غروب ہوتا ہے اس کے بعد سے ہی درود شریف شروع کرتے ہیں، اور بہترین یہ ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں تو بہترین ہے، باقی بھی مسنون درود ہیں وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اس میں بھی کوئی مذائقہ نہیں۔ اور درود شریف میں آپ کیا کہتے ہیں کہ اللہ رحمت بھیج محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کی آل پر، جیسے آپ نے رحمت بھیجی ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر، اور آپ حمید، قابل تعریف ہیں اور مجید ہیں۔ تو مجید یہاں پہ یعنی تیرے اندر بزرگی کی ساری صفات موجود ہیں، اور اے اللہ برکت نازل فرما محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، ان کی آل پر، جیسے تو نے برکت نازل فرمائی ابراہیم علیہ السلام اور ان کی آل پر۔ تو قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے مومنوں کے کہ وہ درود بھیجیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ صحابہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا تھا ہم آپ پہ درود کیسے پڑھیں، سلام کا طریقہ تو بتا دیا ہمیں، تو درود کیسے ہم پڑھیں؟ سلام تو وہ کیسے کرتے تھے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے اور سلام کر لیتے تھے، تو وہ کہتے اب ہمیں جب حکم آیا درود بھیجنے کا تو کیسے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے درود ابراہیمی سکھایا تھا، صلو علیہ وسلم تسلیما، اللہ تعالیٰ نے یہ ایمان والوں کو حکم دیا۔ تو آپ درود ویسے تو ویسے ہی بکثرت پڑھیں، درود پڑھنے سے انسان کے غم دور ہوتے ہیں، پریشانیاں دور ہوتی ہیں، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 درجے بلند ہوتے ہیں ایک دفعہ درود بھیجنے سے، اب آپ کے کاموں میں آسانیاں ہونی شروع ہو جائیں گی۔ اور درود ہمیں کیوں بھیجنا چاہیے؟ ایک تو ویسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے محسن ہیں، ہمیں ان کے اوپر درود بھیجنا ہی چاہیے، ان سے زیادہ بڑا احسان ہمارے اوپر کسی کا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے بعد جس ہستی کا سب سے بڑا احسان ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہمارے ماں باپ سے بھی زیادہ ان کا احسان ہے۔ اور نمبر 2 کہ جو جتنا زیادہ درود بھیجے گا قیامت کے دن اتنا ہی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوگا۔ اور نمبر 3 یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی سفارش کریں گے اس دن۔ تو اذان کے بعد بھی درود پڑھنا چاہیے، جب آپ اذان سنیں تو اس کے بعد درود پڑھیں، پھر اللہم رب ہذه الدعوۃ التامہ والی دعا پڑھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے وسیلہ مانگیں جو جنت میں سب سے اونچا مقام ہے۔ اور ویسے تو اذان اور اقامت کے درمیان جو دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے، تو درود پڑھیں گے تو درود بھی قبول ہوگا، اور علماء کہتے ہیں درود کا تو 100% ہے کہ وہ قبول ہونا ہے، 100%۔ اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں نا اول آخر درود شریف پڑھیں، وہ اسی وجہ سے کہ پہلے درود شریف پڑھا، آخر میں بھی پڑھا، بیچ میں ہماری بھی دعا قبول ہو جائے یا اللہ، اس کے ساتھ یہ بھی چلی جائے۔ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک دفعہ دیکھا، آپ مسجد میں
تھے اور سجدے میں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا طویل سجدہ کیا، اتنا لمبا کہ مجھے ایسے لگا جیسے آپ وفات پا گئے۔ تو جب آپ سجدے سے فارغ ہوئے تو میں نے سوال کیا کہ آپ نے اتنا لمبا سجدہ کیوں کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے جبرائیل علیہ السلام نے آ کے خوشخبری دی ہے، اور وہ خوشخبری یہ ہے کہ آپ کی امت میں سے جو کوئی بھی ایک مرتبہ درود پڑے گا، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا۔ اور اسی خوشی میں نے سجدہ کیا۔ کبھی ہمیں بھی یہ خوشی ہوتی ہے کہ ہمیں پڑھنے میں 10 رحمتیں ملیں گی، 10 نیکیاں ملیں گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس پہ سجدہ شکر ادا کیا کہ میری امت کے لیے اللہ تعالیٰ نے اتنی نیکیاں رکھ دی۔ تو ہم درود پڑھ کے کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہ احسان نہیں کر رہے، بلکہ یہ ہمارے اپنے لیے ہی اچھا ہے۔ ہمیں کتنی نیکیاں مل رہی ہیں، اور کتنے ہمارے گناہ بخشے جا رہے ہیں، ہمارے کام کتنے آسان ہو رہے ہیں۔ ہم جتنا زیادہ پڑھیں گے اتنا ہی زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہوں گے قیامت کے دن۔ تو آج کے آپ کا ذکر پورے دن کا درود شریف ہے، اور درود شریف آپ جب پڑھتے ہیں تو یاد رکھیں کہ کئی ایسی دعائیں ہیں کہ جو مانگی نہیں ہوتی، درود شریف کے ذریعے ہی انسان کی اللہ تعالیٰ وہ دعا پوری کر دیتا ہے۔ اتنی برکت ہے درود شریف پڑھنے میں۔ تو درود شریف پڑھتے جائیں، اور آج کے دن جمعے کی جو سنتیں ہیں وہ پوری کریں تاکہ ان کا بھی ثواب ملے۔ اور یہ ایسے کام ہیں جو ہم ویسے کرتے ہی ہیں، مگر آج ہم یہ سوچ کے کریں گے کہ یہ سنت ہے۔ سب سے پہلا کام یہ کہ مسواک کریں، چاہے آپ ٹوتھ برش باقی دنوں میں کرتے ہی ہیں، لیکن جمعے کے دن چاہے تھوڑی دیر کی آپ کو جیسی بھی آتی ہے کرنی، تھوڑا منہ میں مسواک رکھیں، تھوڑا مسواک یوز کریں، پھر غسل کریں۔ اور غسل ایسا جیسے غسل جنابت ہوتا ہے کہ سر بھی دھوئیں اور بالکل اچھا غسل، اور پھر صاف ستھرے کپڑے پہنیں، خوشبو مرد لگائیں جنہوں نے باہر جانا ہے، اگر عورتوں نے باہر جانا ہے تو نہ لگائیں، گھر پہ رہنا ہے تو لگا لیں، پھر ناخن کاٹیں اور مسجد کی طرف جائیں، مسجد میں جا کے 2 رکعت تحیت المسجد پڑھیں، اور کسی کو گردن نہ پھلانگے کہ آگے میں نے جا کے بیٹھنا ہے تو گردنیں پھلانگیں گے۔ اور اس کا بھی ثواب ملے گا کہ جہاں پہ آپ کو جگہ ملتی ہے بیٹھ جائیں، اور پھر ایک اور سنت، خاموشی سے خطبہ سنیں، کوئی بات نہیں کرنی۔ آپ یہ تہیہ کر کے جائیں کہ میں نے جانا ہے، وہاں پہ کوئی بات نہیں کرنی۔ اگر خطبہ شروع ہو چکا ہے خاموشی سے بیٹھ جائیں، اگر نہیں شروع ہوا تو تب آپ کو جو راستے میں مل رہے ہیں ان کے ساتھ سلام کر لیں۔ پھر ایک اور سنت، سورہ کہف پڑھیں، پھر کثرت سے درود شریف پڑھیں، اور پھر قبولیت دعا کی جو ایک گھڑی ہے، جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی ہے جس میں جو دعا آپ مانگیں گے وہ قبول ہوگی، اور وہ گھڑی بہت چھوٹی سی ہے، بہت چھوٹی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی قلت کا بتایا بھی کہ وہ بہت تھوڑا سا ٹائم ہے۔ اب اس ٹائم کو ہم نے کیچ کرنا ہے، اس ٹائم میں کسی کے بھی، جس کو عام لفظوں میں کہتے ہیں ہم، لاٹری نکل سکتی ہے کہ کوئی دعا مانگیں گے وہ قبول ہو جائے گی۔ اب اس کی تلاش کے لیے بہترین تو یہ ہے کہ عصر کے سے مغرب کے درمیان اس گھڑی کو تلاش کریں، کہ جمعے کے دن ہم اپنی افطاری پہلے ہی بنا لیں، اور پھر ہم یہ کریں کہ عصر سے مغرب تک جو سلف صالحین ہوتے تھے وہ یہ ہر جمعے کو، یہ تو رمضان کے جمعے تو بہت ہی قیمتی ہیں، اس رمضان میں 4 جمعے ہی آنے ہیں تو بہت قیمتی ہیں، لیکن وہ تو عام جمعوں میں بھی چونکہ ایک گھڑی ایسی ہوتی ہے تو عام جمعوں میں بھی یہ اہتمام کرتے تھے کہ وہ عصر سے مغرب کے درمیان کسی سے بات چیت نہیں کرتے تھے، الگ ہو کے بیٹھ جاتے تھے اور صرف اپنی عبادت کیا کرتے تھے اور دعائیں مانگا کرتے تھے۔ اور آج بھی کئی مدارس میں بھی یہی طریقہ کار ہے کہ وہ عصر سے مغرب کچھ اور نہیں کرنے دیتے، بس بیٹھ کے اللہ کا ذکر کریں۔ تو اگر آپ بھی الگ کر سکتے ہیں اپنے آپ کو تو الگ کر لیں، اور اس وقت بیٹھ کے بس دعائیں کرتے رہیں۔ پھر ہم سوچتے ہیں ہماری دعائیں نہیں قبول ہوتی، کیا کریں، کسی کو کہتے ہیں، دیکھیں کوئی آپ کے لیے دعا کرے گا ٹھیک ہے، لیکن بس ایسے ہی کر لے گا۔ جو آپ اپنے لیے کریں گے نا ویسی کوئی بھی نہیں کر سکتا آپ کے لیے دعا۔ اس لیے اور کچھ بھی نہ آپ کو آئے، مثلا آپ کو دعائیں بھی ختم ہو گئی ہیں، اب آپ نے ساری دعائیں مانگ لی، درود شریف پڑھتے جائیں۔ آپ کی جو دعائیں آپ کو
नहीं सूझी अभी तक, वो दुआएं भी कबूल हो जानी जो आपको याद भी नहीं रही। और ये दरूद जो आप पढ़ेंगे ना, ये फरिश्ते आपका नाम लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाएंगे। फरिश्तों की ड्यूटियां हैं कि वो जो दरूद का आप ये तोहफा जब भी भेजते हैं, ये ऐसे ही है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आप जैसे कोई गिफ्ट भेज रहे हैं, बुके भेज रहे हैं। वो दरूद शरीफ है, वो फरिश्ते आपके नाम के साथ वहां पे बताएंगे। तो आपके लिए कितनी बड़ी खुशकिस्मती है। दरूद शरीफ को पढ़ना ना भूलिएगा। आज सारा दिन हमने अपनी दुआ भी दरूद शरीफ ही बनाना है, और अपना जिक्र भी दरूद शरीफ ही बनाना है। तो अल्लाह ताला हम सबसे कबूल फरमाए, और अल्लाह ताला इसको हमारे लिए आखरत का तोशा बना ले, और हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ नसीब फरमाए। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।